ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں, اگر کسی کے دل سے محبت کو ختم کرنا, اگر آپ نے کسی کے دل میں اگر محبت کو ختم کرنا چاہتے ہیں, جیسا کہ دو طرح سے آپ اس عمل کو استعمال کر سکتے ہیں. دیکھیں, ہمیشہ عمل کو شرعی لحاظ سے اگر استعمال کریں گے تو ضرور کام کرے گا, اور اگر آپ اللہ کی حدود سے ہٹ کر عمل کو استعمال کرتے ہو تو وہ ہو سکتا ہے الٹا آپ ہی کے اوپر آ جائے. یہ عمل صرف ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جن کے جیسا کہ کسی کا ایسا تعلق ہے جو وہ لوگ نہیں پسند کرتے, یا کوئی والدین وغیرہ ہیں تو وہ لوگ والدین جو ہیں کسی سے اپنے بچے کا تعلق نہیں پسند کرتے, کوئی دوست ہو جاتا ہے کوئی اباؤ جو ان کو نہیں پسند آتا, پھر یہ عمل آپ کر سکتے ہو. اگر حروف طاء, یعنی کہ حروف طاء بھی ہیں اور طاء بھی ہیں, 909 مرتبہ لکھ کر نیچے آپ نے مطلوب کا نام لکھ کر اور صرف میٹھے پانی میں گھول کر اگر آپ پلا دو, جس سے بھی آپ مطلب کہ محبت ختم کروانا چاہتے ہو اس کو پلانا ہے, تو فوراً عشق جونزا ہے اس کا زائل ہو جائے گا اور اس کے دل میں اتنی نفرت پیدا ہو جائے گی, اور جو جس سے دل سے مطلب کہ وہ محبت کرتا تھا یا مطلوب سے محبت کرتا تھا اس کی محبت ختم ہو جائے گی, اور جس نے پلایا ہوگا اس کا عشق اس پر غالب ہو جائے گا, یعنی اس کے عشق کی یا محبت کی جو طلب ہے وہ اس میں پیدا ہو جائے گی. جیسا کہ آپ لگا لیں کہ اگر والدین سے کوئی بچہ محبت نہیں کرتا یا کوئی بچے سے والدین محبت نہیں کرتے تو وہ یہ بھی کر سکتے ہیں, کوئی عزیز و قریب کے لیے بھی کر سکتے ہیں, اللہ کی حدود میں رہ کر کریں, ورنہ اس کا الٹ بھی ہو سکتا ہے, اس چیز کا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے گا, اپنا خیال رکھیے گا, بہت نایاب عمل ہے اور اس کو کرنے کی اجازت اس کو ہے جو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے. اللہ حافظ.